یہ کہ اگر ہم نے کیا ہے تو خود کیا ہے، مغربی تہذیب کو خود اپنے سینے سے لگایا ہے، شرعی پردہ نافذ کرو اور اسلامی تہذیب کے ساتھ چمٹ جاؤ، تمسک کرو، چاہے تم اجنبی ہو جاؤ، چاہے تمہیں قیادوسی کہا جائے، چاہے تم پر پھبکیاں کسی جائیں کہ اگلے وقتوں کے ہیں یہ لوگ، انہیں کچھ نہ کہو، یہ فنڈامنٹلسٹ ہیں، یہ تاریخ خیال لوگ ہیں، یہ رجعت پسند قسم کے لوگ ہیں، یہ قدامت پرست لوگ ہیں، یہ کٹھ ملا ہیں، جو چاہے کہہ دے دنیا، لیکن برداشت کرو، کھڑے ہو جاؤ۔ وہی حدیث، اسی پر میں اپنی بات ختم کروں گا جو میں نے سنائی تھی، بدا الاسلام غریبا وسیعودوں کا ما بدا، آج اسلام کے غربت کا سب سے بڑا دور آ چکا، پہلے ریاستی اور سیاسی سطح کے اوپر آیا تھا، پھر معاشی سطح کے اوپر آیا، پھر اب جو ہے تہذیبی سطح پر، سماجی سطح پر، عائلی قوانین پر، ستر و حجاب کے احکام پر، عصمت و عفت کی اقدار پر، شرم و حیا کے اقدار پر، یہ جو حملہ ہے یہ غرب، بدا الاسلام غریبا وسیعود کما بدا، یہ اپنی انتہا کو پہنچ گیا۔ فطوبا للغرباء، تو ان لوگوں کے لیے تہنیت ہے، مبارک باد ہے جو اسلام کی اس غربت اور اجنبیت کے دور میں خود غریب بن جائیں، اجنبی بن جائیں، تانے سنیں لیکن کھڑے رہیں، اسلام کو اور اسلامی اقدار کو سینے سے لگائے رکھیں، چمٹے رہیں، وہ لوگ ہیں جن کے لیے مبارکباد ہے، تہنیت ہے، بشارتیں ہیں۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو اس معیار پر پورا اترنے کی توفیق عطا فرمائے۔ الحمدللہ الذی ہدانا لہذا وما کنا لنہتدی لولا ان ہدانا اللہ، جو بھی اللہ نے ہمیں ہدایت اپنی کتاب اور اپنے رسول کی سنت کے ذریعے سے عطا کی ہے، اس پر قلب کی گہرائیوں سے شکریہ ادا کیجئے۔ الحمدللہ الذی ہدانا لہذا وما کنا لنہتدی لولا ان ہدانا اللہ، ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا وہب لنا من لدنک رحمہ، اے اللہ تو نے ہدایت جو عطا فرمائی تھی امت مسلمہ کو، اب اس کے بعد اس کے دل کج نہ ہونے دے، اے اللہ اپنے حفاظت میں رکھ امت کو، اب اس کی بٹی کچی اقدار کے خلاف بھی جو سیلاب آ رہا ہے، اے اللہ ہمیں توفیق دے کہ اس کے مقابلے کے اندر کھڑے ہو جائیں۔ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا وہب لنا من لدنک رحمہ انک انت الوہاب، اللہم اغفر لنا ولی آبائنا ولی امہاتنا ولی جمیع المومنین والمومنات والمسلمین والمسلمات، الاحیاء منہم والاموات، انک سمیع مجیب الدعوات۔ اللہم اشف مرضانا، اللہم اشف مرضانا، اللہم اشف مرضانا، اللہم حبب الینا الایمان وزینہ فی قلوبنا وکرہ الینا الکفر والفسوق والعصیان، وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا۔